Again, we are back with our chapter that is money. अगेन हम लोग अपना जो चैप्टर है मनी उसको कंटिन्यू करेंगे. इससे पहले जो इंट्रोडक्टरी क्लास थी इस चैप्टर की, दैट वाज कि मनी से पहले का जो दौर था, जो टाइम था, फेस था, जिसमें जब मनी इन्वेंट नहीं हुआ था, तो हमारे पास जो सिस्टम चल रहा था वो होता था बाटर सिस्टम. बाटर सिस्टम के हम लोगों ने देखा कि क्या होता था. देयर वाज डायरेक्ट एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज विद गुड एंड सर्विसेज विदाउट यूज ऑफ मनी एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज. उस सिस्टम के हमने डिफरेंट प्रॉब्लम्स पढ़े थे कि क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं इस सिस्टम के, जिसकी वजह से वो सिस्टम प्रॉपर काम नहीं कर पा रहा था, इकोनॉमी में ट्रांजैक्शंस नहीं हो पाती थी, जिसकी वजह से फिर इट गेव वे टू मनी, और मनी फिर इन्वेंट हुआ. डिफरेंट लोगों ने उस पर सोचा, और ताकि आपकी जो इकोनॉमी में ट्रांजैक्शंस हैं वो इजी हो सके. उसके बाद फिर मनी का ओरिजिन होता है. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि व्हाट इज़ मनी और क्या क्या फंक्शंस हैं मनी के जो वो प्ले करता है. तो लेट्स गेट स्टार्टेड. सबसे पहले हम लोग डेफिनेशन की बात करेंगे, डिफाइनिंग मनी. तो पैसा क्या है? अब बाटर सिस्टम में क्या था? बाटर सिस्टम में कोई पैसा नहीं था. आजकल के दौर में आप क्या करते हो? आप मार्केट जाते हो, लेट्स से आपने चीनी खरीदनी है. आप चीनी को आपने अब एक्सचेंज, यहाँ पे अब एक्सचेंज होना है बिटवीन यू एंड शॉपकीपर. क्या हो रहा है? शॉपकीपर की जो चीज़ है चीनी, उसने आपके पास आना है, इसमें एक्सचेंज होना है. ये एक्सचेंज किसके थ्रू हो रहा है? उसको आप पैसे देते हो, यानी मीडियम क्या हुआ? मीडियम इज पैसा. उसको आप पैसा देते हो, तो पैसे के बदले में वो आपको चीनी दे देता है. पैसा देते हो आप, पैसे के बदले में गंदम ले सकते हो, राइस ले सकते हो, कपड़े ले सकते हो, फर्नीचर ले सकते हो, यानी यू कैन बाय एवरीथिंग विद मनी. लेकिन इससे पहले बाटर सिस्टम में क्या होता था? देयर वाज नो कॉन्सेप्ट ऑफ मनी. आपको इकोनॉमी में ऐसा बंदा ढूंढना था जिसके पास आपकी ज़रूरत की चीज़ भी हो और आपके पास उसकी ज़रूरत की चीज़ भी हो. तब जाके ट्रांजैक्शन होती थी. ये जो एक्सचेंज गुड्स का तब जाके होता था जब आपको अपनी मर्ज़ी का गाहक मिलता था या बंदा मिलता था जिसके पास एक दूसरे की ज़रूरत की चीज़ होती थी. लेकिन आपका जब मनी इन्वेंट हुआ तो ये सब प्रॉब्लम्स दूर हो गए. यू टेक मनी विद यू, मार्केट में जाते हो, यू कैन बाय एनीथिंग. आप कोई भी चीज़ मनी के थ्रू एक आप अपने पास ला सकते हो. तो एनीथिंग विच इज़ जनरली एक्सेप्टेड एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज. अभी जो मैंने आपको एग्जांपल समझाई कि आप मार्केट में जाते हो, शॉपकीपर की जो चीज़ है उसको आपके एक्सचेंज करना है, आपके पास उस चीज़ ने आना है. उस चीज़ ने किसके थ्रू आपके पास आना है? मीडियम. मीडियम क्या है यहाँ पे? मनी. एंड ऑल्सो परफॉर्म्स द फंक्शन ऑफ ये बच्चे यहाँ पे ये स्टैंडर्ड है, ये स्पेलिंग मिस्टेक है. स्टैंडर्ड ये सब नहीं है, ठीक है? ये सबको आप काट दो, सबको आप काट दो. यहाँ पे आप एक मिनट में आपको फॉर्मेट कर देता हूँ. ये जो आपका बच्चे सब है, ये सब नहीं है, ठीक? आपका सब आपका नहीं है, ये स्पेलिंग मिस्टेक है. तो एनीथिंग that is generally accepted as a medium of exchange and also performs the function of a standard of value and store of. ये this is again और नहीं है, ये ऑफ है, इसको आप पी कर दो. ठीक हो गया. एंड स्टोर ऑफ वैल्यू, तो इसकी डेफिनेशन क्या होगी? एनीथिंग विच इज जनरली एक्सेप्टेड एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज एंड ऑल्सो परफॉर्म्स द फंक्शन ऑफ स्टैंडर्ड ऑफ वैल्यू एंड स्टोर ऑफ वैल्यू इज मनी. अब पॉइंट्स टेकन, 3 पॉइंट्स हम लोगों के इस डेफिनेशन से सामने आते हैं. सबसे पहले आपका मीडियम ऑफ एक्सचेंज एक पॉइंट हो गया. आपके पास दूसरा पॉइंट हो गया डेफिनेशन से standard of value, and final one is your store of value is money. अब इनकी क्या, इनसे मुराद क्या? मीडियम ऑफ एक्सचेंज. मीडियम ऑफ एक्सचेंज का मतलब every person should accept it without hesitation and he should be willing to exchange his
again this is his his goods with it. यानी ऐसा मीडियम जिसको कोई भी बंदा इजीली एक्सेप्ट करता है इन ट्रांजैक्शंस ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। आप मार्केट में जाते हो, आप पैसा उसको देते हो, पैसे के बदले में यू कैन बाय एनीथिंग एंड एवरीवन एक्सेप्ट्स इट, बिकॉज जो भी आपके मुल्क में मनी होती है, करेंसी या गवर्नमेंट की तरफ से उसकी बैकिंग होती है। आपके पाकिस्तान में जैसे आपका पाकिस्तान में जो आपका करेंसी चल रही है दैट इज़ रुपीज़। अब रुपी जो है दैट इज़ लीगल टेंडर मनी, ये हुकूमत वक्त की तरफ से इम्पोज होती है। हुकूमत वक्त के ऑर्डर की वजह से मनी जो है, करेंसी रुपीज़ जो है उसको एक्सेप्ट करते हैं। कोई भी बंदा मनी का इनकार नहीं कर सकता इन ट्रांजैक्शन। तो ये हुकूमत की तरफ से होता है। मैयर ऑफ वैल्यू, इट शुड मैयर द वैल्यू ऑफ गुड्स एज अ स्केल। जैसे पाकिस्तान में है, हम क्या करते हैं, हर चीज़ की वैल्यू हम किस में मैयर करते हैं, पैसे में। कि चीनी 100 रुपये किलो है लेट्स से, तो चीनी की 1 किलो की वैल्यू हम किस में मैयर कर रहे हैं, रुपीज़ में। लेट्स से गंदम 50 रुपये किलो है, तो 1 किलो गंदम की वैल्यू हम किस में मैयर कर रहे हैं, हम रुपीज़ में। इसी तरीके से हर मुल्क में डिफरेंट करेंसी है जिसमें वो मुख्तलिफ़ चीज़ों की वैल्यू को मैयर करते हैं। एंड स्टोर ऑफ वैल्यू क्या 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 मतलब है। जो बाटर सिस्टम में प्रॉब्लम था, वो क्या प्रॉब्लम था, बाटर सिस्टम में ये प्रॉब्लम था कि वी वर नॉट एबल टू स्टोर आर गुड्स फॉर लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। हम काफ़ी चीज़ें ऐसी थी जो फूड रिलेटेड आइटम थी, हम उनको लंबे अरसे स्टोर नहीं कर सकते थे। लेकिन पैसे को क्या है, आज आप पैसा बचत करते हो, लेट्स से आप अपनी सैलरी से 20,000 30,000 सेविंग करते हो, वो 30,000 जो आपकी सेविंग है उसको आप फ्यूचर में भी किसी भी टाइम इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन ये वाला प्रॉब्लम बाटर सिस्टम में मौजूद था जब आपके पास मनी इन्वेंट नहीं हुआ था। तो ये 3 पॉइंट्स हैं मीडियम ऑफ एक्सचेंज, यानी इट शुड हैव अ क्वालिटी कि उसको सब लोग एक्सेप्ट करें इन ट्रांजेक्शन्स ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। मेयर ऑफ वैल्यू, इट शुड एक्ट एज अ स्केल जिसमें आप मुख्तलिफ गुड्स की वैल्यू को मेयर करते हैं। फाइनली इट कैन बी प्रिजर्व फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। तो ये डेफिनेशन हो गई। Again, anything which is generally accepted as a medium of exchange and also performs the function of standard of value and also a store of value is money. इसके बाद है बच्चे, इसके बाद है फंक्शंस की अगर हम बात करें। फंक्शंस की अगर हम बात करें तो फंक्शंस में फर्स्ट ऑफ ऑल वेरी इंपॉर्टेंट नाउ मीडियम ऑफ एक्सचेंज, अभी जो मैंने बात की कि कॉमन मेजर ऑफ वैल्यू, स्टोर ऑफ वैल्यू, स्टैंडर्ड ऑफ फ्यूचर पेमेंट्स, ट्रांसफर ऑफ वैल्यू, अ बेस फॉर गवर्नमेंट पेमेंट एंड रेवेन्यू एंड यूनिट ऑफ अकाउंट। मोस्टली ये सब फंक्शन वही है, मोस्टली ये सब फंक्शन बच्चे वही है जो प्रॉब्लम्स ऑफ बार्टर सिस्टम के थे। इन बार्टर सिस्टम के प्रॉब्लम्स की वजह से इनको दूर करने के लिए फिर पैसा इन्वेंट हुआ, जिसकी वजह से वो जो बार्टर सिस्टम के प्रॉब्लम्स थे वो सॉल्व हुए। अब हम बारी बारी इनको डिस्कस करते हैं कि कैसे मनी अपना फंक्शन प्ले करता है। फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज़ मीडियम ऑफ एक्सचेंज। जैसे मैंने बात की कि मनी फैसिलिटेट्स ट्रांजैक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज। एग्जाम्पल क्या है कि प्रोड्यूसर सेल्स देयर गुड्स टू होलसेलर इन एक्सचेंज ऑफ मनी एंड होलसेलर सेल द सेम गुड्स टू कंज्यूमर इन एक्सचेंज ऑफ मनी। यानी आप इकोनॉमी में जो भी ट्रांजैक्शंस कर रहे हो, अब इकोनॉमी में जो भी ट्रांजैक्शंस कर रहे हो वो आप किसके थ्रू कर रहे हो, वो आप मनी के थ्रू कर रहे हो। यू कैन बाय, आप इकोनॉमी में कोई भी चीज़ आपको ख़रीदनी है, आपको कोई भी चीज़ बेचनी है, यू कैन ईजीली डू इट थ्रू मनी एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज। तो मनी हेयर प्लेस रोल एज अ मीडियम ऑफ एक्सचेंज। वो फैसिलिटेट करता है
ٹرانزیکشنز لوگوں کے درمیان میں جو ڈیلنگز ہوتی ہیں، بائنگ اینڈ سیلنگ ہوتی ہے، منی اس کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے۔ اگر آپ نے نوٹ کیا ہو، جو اس سے پہلے ہم نے بارٹر سسٹم پڑھا تھا، اس کے پرابلمس پڑھے تھے، تو اس میں مین پرابلم یہی تھا کہ آپ وہ جو ڈبل کو انسیڈنٹس آف وانٹ تھا کہ آپ کو اکانومی میں ایسا بندہ ڈھونڈنا تھا جس کے پاس آپ کی ضرورت کی چیز ہو، آپ کے پاس اس کی ضرورت کی چیز ہو۔ یہ پرابلم بندے کو کافی دیکھنا پڑتا تھا، آپ کو نہیں ملتا تھا ایسا جو بندہ تھا جس کو کے ساتھ آپ ٹرانزیکشن کر سکیں۔ لیکن جب پیسہ آیا، آپ پیسہ مارکیٹ میں لے کے جاتے ہو، ایک سنگل گڈ ہے، ایک سنگل چیز ہے جس کے بدلے میں آپ کوئی بھی چیز اکانومی میں پرچیز کر سکتے ہو۔ تو اٹ فیسیلیٹیٹس بیسیکلی ٹرانزیکشنز آف گڈس اینڈ سروسز اینڈ ایکٹس ایز اے میڈیم آف ایکسچینج۔ اس کے ساتھ ہے یہ ایک میں تھوڑا سا اس کو اریز کرتے ہیں جو ہماری لائنز ہیں۔ سیکنڈ ون، منی ایکٹس ایز اے یونٹ آف ویلیو، یا وہ جو دوسرا پوائنٹ یہاں پہ لکھا تھا کامن میئر آف ویلیو، یہ کامن میئر آف ویلیو۔ منی میئرز دا ویلیو آف ویریس گڈس اینڈ سروسز وچ آر پروڈیوس ان این اکانومی۔ جیسے میں نے بات کی، پاکستان میں چینی کی قیمت پر کلو کتنی ہے، پر کے جی کتنی ہے، وی میئر اٹ ان روپیز۔ آٹا کتنے کا ہے، آپ کا شرٹ کتنے کی ہے، آپ کے فرنیچر کتنا، یعنی جو بھی چیز اکانومی میں پروڈیوس ہو رہی ہے، آپ ان کی ویلیو کو میئر کرتے ہو پیسے میں، روپیز میں، پاکستان کی اگر ہم بات کرتے ہیں۔ منی ورک ایز اے یونٹ آف ویلیو اور اسٹینڈرڈ آف ویلیو۔ منی ورک ایز اے کامن میئر آف ویلیو بائی ایکسپریسنگ ایکسچینج ویلیو آف آل گڈس اینڈ سروسز ان منی، سروس ان منی ان دا ایکسچینج مارکیٹ۔ یعنی آپ کی جو مارکیٹ ہے جہاں پہ آپ نے بائنگ اینڈ سیلنگ کرنی ہے، وہاں پہ ہر چیز کی جو ویلیو ہے وہ پیسے میں ایکسپریس ہوتی ہے۔ تو آپ کو ہر چیز کا پتہ ہے، وہ جو بارٹر سسٹم کا پرابلم تھا کہ کیسے کیسے دو بندے کسی ڈیل پہ متفق ہو، ایک بندہ اپنی چیز کی ویلیو زیادہ بتا رہا تھا، دوسرا بندہ اپنے چیز کی ویلیو زیادہ بتا رہا تھا، تو وہ والا پرابلم پیسے کی انوینشن کے بعد سالو ہو جاتا ہے، کیونکہ ہر چیز کی قیمت، ہر چیز کی ویلیو پیسے میں ایکسپریس ہوتی ہے۔ یو کین گو ٹو مارکیٹ، آپ اپنی مرضی سے، اپنی استطاعت کے مطابق کوئی بھی چیز کی پرچیز کر سکتے ہو تھرو منی۔ اس کے ساتھ اسٹور آف ویلیو۔ اب بارٹر سسٹم کا کیا پرابلم تھا کہ کافی ایسی گڈس تھیں جن کو آپ لانگ پیریڈ آف ٹائم کے لیے اسٹور نہیں کر سکتے تھے۔ موسٹ آف دا گڈس ور پیرشیبل، جو وقت کے ساتھ خراب ہو جاتی تھی۔ لیکن پیسہ جب آیا، اب یو کین ایزیلی اسٹور دا ویلیو فار لانگ پیریڈ آف ٹائم۔ اٹ واز virtually impossible to store surplus value under barter system۔ یعنی آپ نے اگر کوئی چیز زیادہ تعداد میں پروڈیوس کر لی ہے، ایک فارمر تھا، اس نے زیادہ تعداد میں گندم پروڈیوس کر لی تھی، تو وہ یہ نہیں کر سکتا تھا کہ گندم میں سے 50-60 من گندم وہ سیو کر لے، اور وہ یہ نہیں کر سکتا تھا کہ وہ 50-60 من گندم سٹور کر لے اور 5-6 سال بعد اس کو جب ضرورت پڑے تو اس کو وہ استعمال کر لے، کیونکہ وہ تو پیسیج آف ٹائم کے ساتھ اس چیز نے خراب ہو جانا تھا۔ تو دس ڈیفیکلٹی واز بیسیکلی دا ڈسکوری آف منی ہیز ریموو دس ڈیفیکلٹی۔ کیسے؟ ود دا ہیلپ آف منی پیپل کین اسٹور سرپلس پرچیزنگ پاور اینڈ یوز اٹ وین ایور دے وانٹ۔ آج وہی ایگزامپل، سیلری میں آپ کی لیٹ سے 60,000 70,000 سیلری ہے، اس میں 20-30,000 سیونگ کرتے ہو، جو آپ کو ایکسیس، آپ کے پاس بچت ہو جاتی ہے، اور وہ پیسہ آپ فیوچر میں کسی بھی ٹائم جب آپ کو ضرورت ہو آپ استعمال کر سکتے ہو۔ سیونگ ان منی از ناٹ اونلی سیکیور بٹ اٹس پاسبلٹی آف بینگ ڈسٹرائڈ از ویری لیس۔ یعنی پیسے کا اس میں اس کی انفلیشن کی وجہ سے ویلیو میں تھوڑی بہت کمی زیادتی تو آ سکتی ہے، لیکن اس کا بہت کم چانسز ہوتے ہیں کہ وہ ٹائم کے ساتھ خراب ہو جائے، جیسے کہ ڈفرینٹ گڈس کی ہم نے بات کی، بارٹر میں وہ خراب ہو جاتے تھے۔ تو منی ہیز بیکم دا اونلی بیسس آف پروموٹنگ کیپٹل فارمیشن ان اکانومی۔ اس کے ساتھ ہے اسٹینڈرڈ آف فیوچر پیمنٹس۔ ہم نے جو بات کی تھی بارٹر میں کہ فیوچر پیمنٹس کا کافی پرابلم تھا، جو بائنگ اینڈ لینڈنگ اینڈ بوروئنگ کا پرابلم تھا۔ منی سرو ایز اے اسٹینڈرڈ آف فیوچر پیمنٹ۔ اٹ means that people can easily accept it for borrowing and lending۔
ایگزامپل کیا ہے، اس سے کیا مراد ہے ہماری؟ فار ایگزامپل اف اے کسٹمر بوروز سم گڈ of rupees 2000 from a shopkeeper and promises to pay him after 2 months and then settles his account. کسی کو پرابلم نہیں ہوگا. یعنی آپ دکاندار کے پاس جاتے ہو، آپ کا اس کے ساتھ کھاتا ہوتا ہے، منتھلی آپ اس سے 2000 ویلیو کی چیزیں خریدتے ہو اور اس کو پرومس کرتے ہو کہ میں آپ کو 2000 روپے 2 مہینے بعد دے دیتا ہوں، اور 2 مہینوں بعد آپ اس کو اکاؤنٹ آپ سیٹل کر دیتے ہو، آپ اس کو 2 مہینوں بعد 2000 روپے پے کر دیتے ہو، تو نو ون ول ہیو اینی پرابلم. لیکن گڈس کے ٹائم میں یہ پرابلم، جو بارٹر سسٹم ہے اس میں پرابلم تھا کہ آپ کیونکہ چیزوں کو لمبے عرصے کے لیے اسٹور نہیں کر پا رہے تھے. آج آپ ایک چیز کو لے رہے ہو لون پہ، فیوچر میں آپ کس طریقے سے اس کو واپس ری پے کرو گے؟ تو بارٹر سسٹم میں ایسا کوئی آپ کے پاس اسکیم نہیں تھی جس کے تھرو یہ ساری پیمنٹس جو آپ کا قرضے ہیں، جو آپ کے ڈیٹ ہیں، ان کو سیٹل کر سکو. تو بارٹر سسٹم کا یہ کافی پرابلم تھا، جس میں یہ سیٹلمنٹ آف ڈیٹس کا جو پرابلم تھا وہ کافی تھا. لیکن پیسہ آنے کے بعد یہ ایزیلی چیز سالو ہو گئی. ٹرانسفر آف ویلیو ایک اور پرابلم تھا. لیٹس سے جو بارٹر سسٹم کا پرابلم تھا کہ آپ کراچی میں رہ رہے ہیں اور کراچی میں اپنا گھر اسلام آباد شفٹ کرنا چاہ رہے ہو. اس میں آپ کو کیا کرنا تھا؟ آپ کو ایک ایسا بندہ چاہیے تھا جو اسلام آباد میں جس کے پاس گھر بھی ہو اور وہ کراچی میں گھر بھی لینا چاہتا ہو. تو اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ. لیکن پیسہ آنے کے سے کیا ہوا؟ اٹ سرو ایز اے مین آف ٹرانسفر آف ویلیو. Easy for people to transfer their property from one place to another with the help of money. کیسے؟ we can sell our movable or immovable property in some place. کراچی میں جو گھر ہے آپ کا، اس کو آپ کیا کرو؟ آپ سیل کر دو فار منی. میں نے کراچی میں گھر بیچ دیا، اس کے بدلے میں مجھے پیسے ملے. اینڈ یوز دا سیم منی ٹو بائی پراپرٹی ان سم ادر پلیس. وہ پراپرٹی میں نے کراچی میں بیچ دی، میرے پاس پیسہ آیا، وہ پیسہ میں اسلام آباد لے کے آیا، اسلام آباد میں اسی پیسے سے میں نے نئی پراپرٹی پرچیز کر لی. تو یہاں پہ یہ ٹرانسفر آف ویلیو کا بھی جو پرابلم تھا وہ پیسے کی آنے کی وجہ سے سالو ہو گیا. اس کے ساتھ ہے ا بیس فار گورنمنٹ پیمنٹس اینڈ ریونیو. بارٹر سسٹم میں ایک پرابلم جو ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ حکومت کے پاس کوئی ٹول نہیں تھا کہ جس کی بیس میں وہ لوگوں سے پیمنٹس اکٹھی کرے یا لوگوں کو جو حکومت نے پیمنٹس کرنی ہے. بارٹر میں تو پاسبل نہیں تھا بیکاز وی ور ڈیلنگ ان گڈز اینڈ سروسز. گورنمنٹ پیمنٹ اینڈ ریونیو ہیو بیکم ایزی بائی منی، تھرو منی. کیسے؟ حکومت جو ٹیکس ریسیو کرتی ہے، حکومت رینٹ جو ریسیو کرتی ہے، حکومت جو فائنس ایکسیپٹ وغیرہ ریسیو کرتی ہے، اٹ از ان دا فارم آف منی. اور حکومت جو لوگوں کو تنخواہیں پے کرتی ہے، حکومت پینشن پے کرتی ہے، حکومت جو اسکالرشپس پے کرتی ہے، اٹ از آلسو ان دا فارم آف منی. تو حکومت جو پیمنٹس کر رہی ہے، سیلریز، پینشن، اسکالرشپ ایکسیٹرا، وہ بھی منی کی فارم میں پے کر رہی ہے. اور حکومت جو پیمنٹس ریسیو کر رہی ہے، ٹیکسز، رینٹ، فائنس، وہ ساری چیزیں بھی حکومت منی کی فارم میں کر رہی ہے. بارٹر سسٹم کا پرابلم تھا کہ اس میں حکومت کو گڈز اینڈ سروسز کی فارم میں چیزیں ایکسیپٹ کرنا پڑتی تھی، جو کافی پرابلم ہوتا تھا. امیجن اے کیس، آپ بارٹر سسٹم میں رہ رہے ہو اور آپ کسی جگہ پہ نوکری کر رہے ہو حکومتی ادارے میں، اور آفٹر مہینہ جب ختم ہو جائے تو حکومت، پیسہ تو تھا نہیں، پیسہ تو ہوگا نہیں، حکومت آپ کو مختلف گندم دے رہی ہے، چاول دے رہی ہے، چینی دے رہی ہے، اینڈ کی جو آپ نے سروسز دی ہے. تو اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ. لیکن پیسہ جب آیا تو یہ سب پرابلمس آپ کے دور ہو گئے. اور فائنل جو اس کا میئر ہے، فائنل جو اس کا فنکشن ہے، دیٹ از اٹ ایکٹس ایز اے یونٹ آف اکاؤنٹ. اب پاکستان میں دیکھو کہ وہی منی ایکٹس ایز اے یونٹ آف اکاؤنٹ. اٹ مین دیٹ ویلیو آف گڈس اینڈ سروسز آر کیلکولیٹڈ ان ٹرمز آف منی. فار ایگزامپل وی سے ایپل آر روپیز 60 پر کے جی اینڈ انکم. یہ بچے آپ کا اس کو بھی ٹھیک کر لو. دس از انکم. یہاں پہ بچے آپ نے یہ ٹائپنگ مسٹیک ہے، اس پہ آپ نے انکم کرنا ہے. یہ میں وہ جو سلائڈس شیئر کروں گا آپ کے ساتھ گروپ میں، اس میں یہ کریکشن ہو جائے گی. تو دس از بچے انکم. ٹھیک ہے. اینڈ انکم روپیز
ٹو 20,000 پر منتھ، یعنی آپ کا جو اکانومی میں جتنی بھی آپ کی ٹرانزیکشنز ہو رہی ہیں، آپ کی جتنی بھی چیزوں کی ویلیو میئر ہو رہی ہے، اٹ از کیلکولیٹڈ ان دا فارم آف منی، تو اٹ ایکٹ ایز اے یونٹ آف اکاؤنٹ۔ یہ آپ کے بچے ٹاپک تھے، یہ آج کا آپ کے جو ٹاپک میں پوائنٹس تھے جو ہم نے ڈسکس کیے۔ اس کو صاف کر دیتے ہیں۔ تو اب میں آپ سب لوگوں کو بچے، دس واز آر ٹاپک فار دا ڈے، ہوپ فلی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب میں سب لوگوں کو انمیوٹ کر رہا ہوں، کسی بھی بچے کو کوئی بھی پرابلم ہو جو ہم نے فنکشنز پڑھے، ڈیفینیشن پڑھی، تو ہی کین آسک اے کویشچن، باری باری آپ سوال کرو، انشاءاللہ ہم لوگ اس کو کلیئر کریں گے اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی بات ہوگی۔